تمام جو ریلیوں کا انعقاد کیا تھا آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے اور نعرے بازی کی جا رہی ہے عمران خان کے حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے اور پرجوش کارکنان جو ہے وہ عمران خان کی قیادت میں وہ متحد ہونے کا ارادہ کر رہے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ مطلب کی قیادت میں کس طرح نظریہ تھا اور عمران خان کے کیسے وہ ان نظریات کے جو ہے وہ پرچار کر رہے ہیں. کہنا تھا کہ وہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ کرے اور جہاں تحریک ہے اس کا حصہ جو بڑی تعداد ہے وہ موجود ہے. ہم مزید کارکنان سے بات کر سکے, دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے جو ہے کارکنان کی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ جو ریلی ہے وہ ڈی پی ایس چوک میں پہنچنے والی ہے, وہ جوش دکھائی دے رہے ہیں, ایک بڑی تعداد ہے جو ریلی میں موجود ہے. ہم اس کو کامیاب ریلی کہہ سکتے ہیں کیونکہ موٹر سائیکلوں کی بڑی تعداد ہے ریلی میں شامل ہے. ریلی جو ہے وہ اس وقت ڈی پی ایس چوک میں پہنچ چکی ہے اور اس کی جو منزل ہے وہ ڈی ایم اے چوک ہے, وہاں پر جو ہے وہ قیام ہوگا اور قائدین جو ہے وہ کارکنان سے خطاب کریں گے. اس وقت میرے ساتھ کون کارکن موجود ہیں, جن سے پوچھتے ہیں کہ ریلی کی کیا صورتحال ہے اور ان کے کیا جذبات ہیں. ماشاء اللہ جی, پاکستان تحریک انصاف کا پورا سمرتھن نکلا ہے یہ چوروں لٹیروں کو بھگانے کے لیے. یہ جو چور لٹیرا ٹولا ہمارے پہ مسلط کیا گیا ہے ہمیں نامنظور ہے. الیکشن کراؤ ملک بچاؤ, الیکشن کراؤ ملک بچاؤ. پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب جو پاکستان کو بچانے آیا تھا اور نہایت ہی شریف اور ایماندار لیڈر ہے. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے تمام دوستوں کا, بھائیوں کا, جنہوں نے بھرپور شرکت کی اس میں اور اس کو کامیاب کیا. اس ریلی کا مقصد, جیسے کہ اس سے پہلے بھی ریلیز نکلی ہیں, مقصد ایک ہی ہے, الیکشن کراؤ ملک بچاؤ. اور ہمارا یہ پرزور مطالبہ ہے پاکستان کی ایڈمنسٹریشن سے, فیڈرل گورنمنٹ سے اور جو پروونشل ہیں اور الیکشن کمیشن سے, کورٹ سے, سب اداروں سے یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان میں فوری الیکشن کروائے جائیں. زندہ باد.
لگانا ہے کہ جانیہ میں سب سے بڑی ریلی جو ہے وہ کس رہنما کی تھی.